کافر کوئی مشرک جب کہے گا تمہیں کوئی کافر کوئی مشرک کہہ رہا ہو جب تمہیں ارے کیا بتاؤں لطف کتنا اس طرح جینے میں ہے کوئی کافر کوئی مشرک کہہ رہا ہو جب تمہیں اور لوگ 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 لفظوں کا علی سن کر ہی دشمن ہو گئے لوگ لفظوں کا علی سن کر ہی دشمن ہو گئے ارے وہ علی کس کو سناؤں جو ابھی سینے میں ہے کوئی کافر کوئی مشرک کہہ رہا ہو جب تمہیں باوزی بلندر صلوات شہر سرور کی آب و ہوا اور ہے شہر سرور کی آب و ہوا اور ہے شہر سرور کی آب و ہوا اور ہے جنتیں اور ہیں جنتیں اور ہیں کربلا اور ہے شہر سرور کی آب و ہوا اور ہے دوسروں سے علی کا تقابل ہی کیا دوسرے سے علی کا تقابل ہی کیا دوسرے سے علی کا تقابل ہی کیا حادثے اور ہیں حادثے اور ہیں معجزہ اور ہے شہر سرور کی آب و ہوا اور ہے اور بولی مریم تقابل نہ کرنا میرا بولی مریم تقابل نہ کرنا میرا بولی مریم تقابل نہ کرنا میرا کبریا کی قسم کبریا کی قسم فاطمہ اور ہیں شہر سرور کی آب و ہوا اور ہے اور اے مفسر بتا کیا تماشا ہے یہ اے مفسر بتا کیا تماشا ہے یہ اے مفسر بتا کیا تماشا ہے یہ آیتیں اور ہیں آیتیں اور ہیں ترجمہ اور ہے شہر سرور کی آب و ہوا اور ہے شہر سرور کی آب و ہوا اور ہے صلوات پڑھیں خاندان زہرا بی بلند